पाकिस्तान में महंगाई का बहरान रोज बरोज खतरनाक शक्ल इख्तियार करता दिखाई दे रहा है। कलीलुल मुद्दती महंगाई, जिसे सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स से नापा जाता है, सालाना बुनियाद पर 15.16% तक पहुंच चुकी है। ये सिर्फ एक अदद नहीं बल्कि करोड़ों पाकिस्तानियों के बावर्ची खाने सुकड़ते जा रहे हैं। घरेलू बजट बढ़ रहा है और ये पूरी चीज़ें बढ़ती हुई बेचैनी की भी अलामत है। मुसलसल 39 हफ्तों से महंगाई का बढ़ना इस हकीकत का सबूत है कि मईशत में दबाव वक्ती नहीं बल्कि मुस्तकिल नौयत इख्तियार कर चुका है। इस महंगाई का बड़ा सबब तवानाई की कीमतें हैं, जबकि बिजली के निर्ख 52.58% बढ़े हैं। गुज़िश्ता हफ्ते की रिपोर्ट के मुताबिक गंदम का आटा 50.65% और LPG 48.82% महंगी हुई है। यही वजह है कि अब महंगाई सिर्फ बाजार तक महदूद नहीं रही बल्कि ट्रांसपोर्ट, सनत, खुराक और रोजमर्रा जिंदगी के हर शोबे में सिरायत कर चुकी है। चिकन, दूध, दही, मटन, बीफ और दीगर बुनियादी ग़िज़ाई अशिया की कीमतों में हालिया इजाफा इस बात का सबूत है कि आम आदमी की मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। हुकूमत की जानिब से IMF को दी गई यकीन दहानी ने मुस्तक़बिल के खदशात मजीद बढ़ा दिए हैं। जनवरी 2027 तक गैस पर दी जाने वाली 140 अरब रुपए की क्रॉस सब्सिडी भी खत्म करने का फैसला दरअसल गैस के निर्खों में बड़े इजाफे का पेश खैमा बन सकता है। इस वक्त महफूज सार्फिन कम निर्खों पर गैस इस्तेमाल कर रहे हैं, मगर नए निज़ाम के तहत तमामी सार्फिन से यकसा औसत निर्ख वसूल किए जाएंगे। इसका मतलब यह हुआ कि मुतवस्सित और निचले तबके के लिए गैस और बिजली का इस्तेमाल मजीद महंगा हो सकता है। हुकूमत अगरचे कम आमदनी वाले खानदानों को बराह रास्त माली मदद देने की बात तो कर रही है, मगर माजी के तजर्बात ये बताते हैं कि महंगाई की रफ्तार इस मदद के मुकाबले में बहुत ज्यादा होती है। पेट्रोल की कीमतों का मामला भी कई सवालात को जन्म देता है। इस वक्त 1 लीटर पेट्रोल की कीमत में करीबन 145 रुपए सिर्फ टैक्सेस और लेवीज की मद में वसूल किए जा रहे हैं। सिर्फ पेट्रोलियम लेवी 117 रुपए से ज्यादा है। इससे ये तासुर मजबूत होता है कि हुकूमत टैक्स हदफ पूरा ना होने की सूरत में अवाम पर पेट्रोलियम लेवी का बोझ डालकर महसूलात इकट्ठे कर रही है। बिलाशुबा मशरिक़ वस्ता में जारी कशीदगी ने आलमी मंडियों में बेयकीनी पैदा की है, मगर पाकिस्तान के तमाम माशी मसाइल को सिर्फ इसी जंग से जोड़ देना हकीकत से फरार के मुतरादिफ होगा। अगर हुकूमत पेट्रोल पर भारी लेवी आयद करके महसूलात इकट्ठे कर रही है तो इसका मशरिक़ वस्ता की जंग से क्या ताल्लुक? सवाल अब यह है कि दुनिया भर में ईरान और अमेरिका के दरमियान सालिसी पर सिफारती तारीफें हासिल करने वाली हुकूमत क्या अब भी अवाम के माशी न करने की गुंजाइश रखती है, या फिर महंगाई के बोझ तले दबे अवाम आखिरकार जवाब मांगना शुरू कर देंगे? इसी पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी, रजा रूमी और आमिर अहमद खान साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। बतौर सालिस किरदार पर आलमी तौसीफ हासिल कर चुकी हुकूमत क्या माशी मसाइल का ठोस हल न करने पर अवाम से गुंजाइश हासिल कर पाएगी? ज़ैगम साहब, आलमी हालात की तौजीह देकर या बहाना बनाकर माशी नाकामियों से क्या हुकूमत तवज्जो हटा पाएगी? कोशिश तो कर सकती है ना। देखिए, इस वक्त सदर पाकिस्तान जो हैं वो अवार्ड्स दे रहे हैं। जी जी। और एक आदमी जिसे अवार्ड मिलना चाहिए था, आप मुझसे शायद इत्तफाक करेंगी, उनका अवार्ड लिस्ट में कहीं नाम नहीं है, और उस बंदे का नाम है नरेंद्र मोदी। पाकिस्तान ने कभी जंग नहीं करनी थी और कभी ऐसा मौका नहीं मिल रहा था कि ऐसे माशी हालात में भी पाकिस्तान दुनिया को दिखाए कि वो कहाँ पे खड़ा है, उसकी डिग्निटी क्या है, उसका अपना इज़्ज़त का एहसास क्या है और वो क्या कर सकता है। लेकिन देखिए, ये जितनी भी कामयाबी थी, इसको एक्सपर्ट्स कह रहे हैं। मिसाल के तौर पर कैथी गैनन एक जर्नलिस्ट हैं, अमेरिका की एसोसिएटेड प्रेस के साथ थी, 35 साल उन्होंने पाकिस्तान में काम किया है। उन्होंने जो आर्टिकल लिखा है, उन्होंने भी ये लिखा है कि ये जितनी डिप्लोमेटिक कामयाबियां हैं पाकिस्तान की, इसके पीछे पाकिस्तान की फ़ौजी कामयाबी है। इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। सिविलियंस को ज़रूर आप रियायती नंबर दें, लेकिन देखें डार साहब दहाइयों से मईशत चला रहे हैं ना। मईशत में कितने वो इनकलाबात लेकर आ गए। अता तारड़ बहुत बड़े दुनिया के एक्सपर्ट होंगे वो इंफॉर्मेशन में और नैरेटिव में, जैसे वो बता रहे हैं हमें, लेकिन उनकी वजह से तो ये कामयाबियाँ नहीं मिली ना। तो अगर आप खाली यही जश्न मनाते रह जाएंगे इस बात का, जो आपने नहीं की, आपके महकमों ने नहीं की, आपकी साइड ऑफ गवर्नमेंट ने नहीं की, सिविलियन साइड ऑफ गवर्नमेंट ने नहीं की, जो एक मुख्तलिफ इदारे ने की है, आप अपना काम दिखाने की बजाय, अपना काम करने की बजाय, अपनी कामयाबियाँ दिखाने की बजाय, अगर रियासती की कामयाबियाँ लेकिन जो आपकी वजह से नहीं है, उसी का ढंढोरा पीटते रहेंगे, तो फिर हम आगे कैसे जाएंगे? उसको ज़रूर सेलिब्रेट करें, लेकिन ये तो बताएं कि आपने क्या किया है, आप क्या कर रहे हैं। देखें, वर्ल्ड बैंक के जो सदर हैं दुनिया के, अजय बंगा, उन्होंने हमें एक फिगर बताई है।
وہ فگر کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں اگلے 10 سال میں پاکستان کو کوئی 2.5 کروڑ سے 3 کروڑ نئی نوکریاں پیدا کرنی ہوں گی۔ اب اس کا کیا مطلب ہے؟ 25 سے 30 لاکھ ہر سال نوکریاں پیدا کرنی ہیں، اور 10 سال میں کوئی 2.5 کروڑ سے 3 کروڑ نوکریاں پیدا کرنی ہیں۔ اب حالات کیا ہیں کہ ہر سال پاکستان میں جو اضافہ ہو رہا ہے بے روزگاروں میں، وہ اضافہ جو ہے وہ 3.5 لاکھ افراد کا ہو رہا ہے، کہ ہر سال نئے بے روزگار افراد جو ہیں وہ یہ بڑھ رہے ہیں، ایڈ ہو رہے ہیں۔ پچھلے بھی بے روزگار رہتے ہیں، مزید بڑھ جاتے ہیں، تو اس کے پیچھے ہے معیشت کی پیداواری صلاحیت جو نہیں بڑھ رہی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں جو قرونی سیکٹر ہیں، وہ سیکٹر جو سرکار کی وجہ سے پلتے ہیں، جو الیٹ کو پالتے ہیں، وہ پڑھ رہے ہیں، انہی پر گزارا ہے۔ جن سیکٹرز نے پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے ان پر کوئی توجہ اب تک نہیں ہے، اور نتیجہ کیا ہے کہ گروتھ نہیں ہے۔ اگر گروتھ آئے گی، معیشت آگے کو بڑھے گی، تو اس کے نتیجے میں ہی روزگار پیدا ہوگا۔ غربت میں اضافہ ہو رہا ہے، 2018 سے اب تک 1 کروڑ 30 لاکھ نئے غریب پیدا ہو چکے ہیں۔ اب اس کا سیاست پہ کیا اثر ہوگا یہ میں جلدی سے بتا دیتا ہوں۔ دیکھیں، جب یہ بلوں کی یہ حالت ہے، بے روزگاری کی یہ حالت ہے، غربت کی یہ حالت ہے، آمدنی بڑھ نہیں رہی، روزگار مل نہیں رہا، تو لوگ ناراض ہوں گے، نہیں ہوں گے تو کیا کریں گے؟ سب سے بڑا اثر ہے یوتھ پر، کہ ایک بڑا حصہ، ایک ایسا ملک جس میں یوتھ بلج ہے، 67% پاپولیشن 30 سال سے کم عمر ہے۔ 67%، اندازہ لگائیں، 70% تقریباً منتی آبادی جس کی عمر 30 سال سے کم ہے، اور 6 کروڑ 30 لاکھ ایسے ہیں جو روزگار کی عمر میں ہیں۔ اب ان کی جو ناراضگی ہے وہ کیا سیاست پہ اثر انداز نہیں ہوگی؟ یہ بہت بڑا چیلنج ہے، یہ معاشی بے چینی کی وجہ بن سکتا ہے۔ اس پر فوری طور پر اب ایمرجنسی، اکنامک ایمرجنسی لگا کے معیشت کو بدل۔ ٹھیک ہو گیا زیغم صاحب۔ عامر صاحب، یہ ثالثی کی کامیاب کوششیں کی جاتی رہیں، حکومت کو سند بھی مل گئی، لوگوں نے اپریشیٹ بھی کیا، مگر ہمارے معاشی مسائل، گورننس کے مسائل، داخلی معاملات، کیا کوئی معجزہ، کوئی کمال حکومت یہاں کر کے دکھا پائے گی؟ اصل ذمہ داری تو ان ہاؤس حکومت کی یہ ہے، ریاست، فورن آفس، وہ سب اپنا کام کر گئے، حکومت ساتھ کھڑی ہو گئی، یہاں کچھ کر پائیں گے؟ کوئی چیلنج سے نمٹ پائیں گے ایمرجنسی کے طور پر اکنامک کنڈیشنز میں؟ اچھا، اگر تو گورنمنٹ کا یہ خیال ہے نا کہ وہ جو گڈ ول اس نے جنریٹ کی ہے انٹرنیشنل کمیونٹی میں، وہ گڈ ول وہ مقامی طور پر اس کی مدد کر سکتی ہے یا اس کو وہ استعمال کر سکتی ہے، تو میرا خیال ہے اس سے بڑی خام خیالی اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ مقامی طور پہ اس کے چیلنجز ہی فرق ہیں، اور اس کو جو ڈائریکشن لینی ہے اس ڈائریکشن سے شاید براہ راست دور دراز کا ایسوٹیرکلی ریموٹلی کوئی تعلق ہو سکتا ہے، لیکن براہ راست جو اس کی انٹرنیشنل سٹیج کے اوپر کامیابیاں ہیں اس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ However، اچھا، یہ ہم اکثر بڑی گلوم اینڈ ڈوم سیناریو پیش کرتے ہیں جب بھی ہم اکانومی کی بات کرتے ہیں نا، تو لیٹ می ٹرائی، کوشش کرتا ہوں میں، ہو سکتا ہے ناکام ہو جاؤں، کوشش کرتے ہیں کہ اس کا ایک دوسرا رخ دیکھنے کی کوشش کریں کہ اس ثالثی سے اگر براہ راست کوئی حکومت کو ایسی تقویت نہیں ملتی ہے یا ایسا حوصلہ نہیں ملتا کہ وہ کوئی بہتری کی طرف جا سکے، تو کیا جو موجودہ حالات ہیں ان میں سے کوئی بہتر راستہ، ان کی وجہ سے کوئی بہتر راستہ نکل سکتا ہے؟ لیٹ می ایکسپلین واٹ آئی مین، کہ جو ابھی ٹریڈیشنل ماڈل آف گورننس یہاں پاکستان کا جو بزنس ماڈل تھا، پاکستان کی ویریس حکومت، قطع نظر کہ کون سی پارٹی حکومت میں ہے یا فوج حکومت میں ہے، وہ بزنس ماڈل کیا تھا کہ قرضے لے لیں، سڑک بھی بنانی ہے تو قرضے لے لیں اس سے، اگر قرضے ملنا مشکل ہو جائیں تو اپنی 2-3 نسلوں کو گروی رکھوا لیں، یہ آئی پی پیز اس کا بیسٹ ایگزامپل ہے، اور اس طرح سے آپ قرضے لے لیں۔ اچھا، اپنے ایسٹس بیچ لیں، پی آئی نے آپ نے بیچ دیا، ریکوڈیک کے اندر آپ نے کسی کو انوالو کر لیا، لیکن وہ بہت کچھ، یہ جو گھر کی چاندی جس کو کہتے ہیں نا، اب یہ بہت کچھ بچا نہیں ہے، اور یہ جو ایس آئی ایف سی کا پروگریس ہے وہ اس کا ایک ایگزامپل ہے کہ کتنی مشکل پڑ رہی ہے، باوجود اس کے کہ اس کے اندر ہائبرڈ نظام کی تمام کی تمام لیڈرشپ جو ہے وہ موجود ہے۔ اور پھر آخری ان کا حربہ کہ اچھا اسینشلز کو ٹیکس کر دو نا، اس میں تو پھر ٹیکس اوائڈنس نہیں ہو سکتی، پیٹرول کے اوپر ٹیکس لگاؤ گے تو پیٹرول تو ہر کسی کو خریدنا ہے، اس لیے اس کو زبردستی ٹیکس دینا پڑے گا، اس کی بھی ایک حد ہے، اور وہ حد میرا خیال ہے ہم اب کراس کر چکے ہیں۔ اب جب یہ سارے دروازے بند ہو گئے ہیں
تو پھر کچھ نہ کچھ تو عائشہ سوچنا پڑے گا نا، کیونکہ ان ساری یہ جو پالیسیز جو آپ کئی دہائیوں سے پاکستان کے اندر چلا رہے ہیں، اس کا جو ایک فال آؤٹ ہوا ہے، اس فال آؤٹ میں سب سے جو بڑا ہے وہ تو یہ ہے کہ پاکستان کی ابزارپشن کیپیسٹی بھی تو افیکٹ ہوئی ہے نا۔ بگیسٹ ایگزامپل از کہ سب کچھ آپ کے لیے چائنا کرنے کو تیار ہے، اور وہ اتنا فرسٹریٹڈ ہے پاکستان کے انوائرمنٹ کے ساتھ کہ وہ کہتا ہے کہ بھئی ہمیں جس پیس کے اوپر کام کرنے کی عادت ہے وہ پیس ہمیں کہیں نظر ہی نہیں آتی، یہاں تک کہ اگر وہ تھوڑی سی زمین تک مانگتے ہیں پاکستان میں اپنے کسی پروجیکٹ کا ہیڈ آفس بنانے کے لیے، وہ زمین ایکوائر کرنے کے اندر بھی آپ کو مہینے، اگر سال نہیں بھی تو کئی مہینے لگ جاتے ہیں۔ تو وہ ایبزارپشن کیپیسٹی کا مسئلہ ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی ایچ آر کو پرماننٹ ڈیمیج ہوا ہے آپ کی پالیسیز کی وجہ سے، وہ ایک بہت بڑا فیکٹر بن کے جو ایمرج کر رہا ہے۔ سو اگر تو ان کا یہ خیال ہے کہ جو بزنس ایز یوزول کے ذریعے صرف اس انٹرنیشنل گڈ ول کی بنیاد کے اوپر ہم یہاں سے نکل سکتے ہیں، تو میرا خیال ہے بہت بڑی خام خیالی ہے۔ اگر وہ واقعی اس کو ایک، جس طرح سے ایران نے امریکی حملے کو اپنے لیے ایک ایگزسٹینشل تھریٹ اور ایک ایگزسٹینشل کرائسس سمجھ لیا تھا نا، اسی طرح سے ہم اپنی موجودہ معاشی صورتحال کو اگر ایک ایگزسٹینشل تھریٹ سمجھ کے اس کو ڈیل کرنے کی کوشش کریں، تو پھر کیونکہ پہلے والے سارے راستے بند ہو چکے ہیں، تو میرا خیال ہے امید کی جا سکتی ہے کوئی نیا اور انوویٹو راستہ اچھی بات کر دی عامر صاحب آپ نے، جاتے جاتے امید